اصل کا فرینڈ یہ ہے جناب وی ماڈل الغازی ٹریکٹر ٹوٹل جین. میں نے تھوڑی سی ویڈیو بنائی ہے آپ لوگوں کے لیے. ٹوٹل جین ٹریکٹر ہے یہ. ماڈل کنڈیشن تھوڑی سی دکھا رہا ہوں اس کی. ٹوٹل جینوئن ٹائپ دیکھیں. بالکل نیو جیسا ہے جیسے 2021 ماڈل ہو. تو آپ کو دینا ٹریکٹر کو بھی کھڑا.